السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھیں، صحت تندرستیوں کے ساتھ، اور آسانیاں فرمائے اللہ تعالیٰ سب کی زندگیوں میں انشاءاللہ اپنی رحمت سے۔ اور آج ہم بات کریں گے آف کورس پاکستان کے اوپر ہی، پاکستان کے جو حالات ہوئے ہوئے ہیں، سیلاب، بارشیں، اور پھر مودی کی ضلالت۔ تو یہ ساری چیزیں مل کے جو ہے بہت زیادہ مشکل وقت ہے پاکستان کے اوپر۔ ویسے تو ہم میرا خیال اپنے بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ مشکل وقت ہے۔ ایک شہزاد رائے جو ہمارا گلوکار ہے، ینگ بچہ، اب تو خیر وہ بھی ماشاءاللہ بڑا ہو گیا ہے، تو اس نے گانا بنایا تھا شہزاد رائے نے، بہت اچھا تھا۔ سارے ہی اچھے ہوتے ہیں اس سے، زیادہ تر بہت کم ہوتے تھے، اب تو پتہ نہیں گاتے ہیں یا نہیں، مجھے نہیں پتا، لیکن یہ کہ اس وقت بنایا تھا کہ پاکستان کے اوپر یہی کہ مشکل وقت ہے اس کے اوپر۔ تو یہ اس نے یہی کہا تھا، یہ ابھی تک چل رہا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ ہمیں نکال دے، لیکن اللہ تعالیٰ نکال تو دیں گے، لیکن ہمیں دیکھنا بھی تو پڑے گا نا کہ ہم، پھر میں وہی بات کہتی ہوں بار بار، اور ایک ہی بات ہے، ایک ہی ریزن ہے، اگر ہم اس کو سمجھ لیں گے تو ہم بڑی آسانی سے نکل سکتے ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ جانتے تو ہم یہ سبھی ہوں گے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ ہمیں یہ بات نہیں پتا ہوگی کہ اگر ہم اپنے آپ کو درست راستے پہ لے جائیں۔ جو کچھ پاکستان سے نیوز ملتی ہیں تو اتنی خوفناک باتیں آ رہی ہیں کہ لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے انسان نہیں، درندے ہیں اس ملک میں بہت سے، جو نہ ایمان ہے، نہ انسانیت ہے، نہ خوف خدا ہے، نہ کسی رشتے کا خوف اور پرواہ ہے، کچھ بھی نہیں بچا ہوا، جیسے ایسا لگ رہا ہوتا ہے۔ ایک بند گلی ہے، اس میں بس بہت سارے کوئی جنگلی جانور جو خوفناک والے ہوتے ہیں نا، درندے ٹائپ کے، وہ کوئی بھرے ہوئے ہیں بس، اور نوچنے کھانے کو تیار کھڑے ہیں، وہ ہر طرف سے اٹیک کرنے کے لیے کرے جا رہے ہیں۔ تو اب یہ بھی نہیں سمجھ میں آتا کہ اللہ تعالیٰ سے کیسے کہیں کہ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ اللہ تعالیٰ کیوں کرے ہمارے پر رحم؟ ہمیں یہ بھی تو سوچنا پڑے گا نا بیٹھ کے۔ بعض دفعہ میں یہ بات کہہ رہی ہوتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ خیر کر، اللہ تعالیٰ رحم کرے پاکستان پہ، لیکن بعض دفعہ یہ بات آدھی ہی زبان پہ رہ جاتی ہے، پوری بات ہی نہیں کہہ پاتی کہ کیوں۔ اب سوچیں نا، ہم اگر اپنے بچوں کو کہتے ہیں اور بچے کی بات بتا دیتے ہیں کہ بچپن سے، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم تم بچپن سے بات بتاتے سکھاتے آ رہے ہیں، ہماری سمجھ میں آتی کیوں نہیں؟ اتنی دفعہ تمہیں یہ بات بتائی، تمہاری سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ تو ہم اگر اپنے آپ کو اس جگہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے، ہمارے نبی نے ہمیں یہ بات بتائی ہے، قرآن میں ہمیں بتایا گیا ہے، بعض باتیں تو بار بار بتائی گئی ہیں قرآن میں، تو اللہ تعالیٰ ہم سے نہیں پوچھیں گے کیا کہ تمہیں بتا دیا تھا تو پھر کیوں نہیں عمل کیا؟ تو پھر ہم کیسے کہیں؟ اس لیے بعض دفعہ آدھی بات ہی دماغ میں آتی ہے، زبان پہ آتی ہے، تو یہ یہیں پہ رک جاتی ہے اب تو میری، کہ اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کریں گے نا کہ کس بات پہ تمہیں چھوٹ دے دوں؟ کیوں؟ تم نے اپنے بچوں کو یہ بات کہی تھی، تم نے ان سے کیا توقع کی تھی؟ یہی کی تھی نا کہ ہم نے بتا دیا، سکھا دیا، پھر تم یہ حرکت کیوں کر رہے ہو؟ تو میں تو اللہ ہوں، میں نے جب تمہیں یہ حکم دے دیا، جب ہمارے نبی نے کہہ دیا، تو پھر ہم کیوں کرے جا رہے ہوتے رات دن؟ تو یہ بڑی مطلب کیا اس کے اوپر ہم کیا کہیں کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں؟ پھر بند گلی میں ہی کھڑے ہو گئے نا، ہم نے خود اپنے آپ کو بند کر لیا، ادھر لا کے ایسی جگہ کھڑا کر لیا ہے۔ تو اس سے نکل سکتے ہیں، شاید یہ ہمارے پاس آخری چانس ہے، بلکہ اب تو یقینی طور پہ یہ ہمارے پاس آخری چانس ہے کہ ہم ابھی بھی نکل جائیں۔
ابھی بھی اس سے اپنے آپ کو بچا لیں، نکال لیں، اس سے پہلے کہ دیر تو ہو چکی ہے، اس سے پہلے کہ پھر کوئی موقع ہی نہ ہو ہمارے پاس، اور اپنے آپ کو صحیح جگہ پہ لے آئیں سب مل کے اور اکٹھے ہو کے ایک وعدہ کر لیتے ہیں اپنے آپ سے کہ ہمیں جو بتایا ہے ہمارے نبی نے، ہمارے اللہ نے، تو ہم اس پہ عمل کرتے ہیں، ہم اس طرف جا کے دیکھتے ہیں، ہم نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا نا اپنی طرف سے، تو ہم ایک سیدھے راستے پہ چلتے ہیں، سچے راستے پہ، تو مل کے چلتے ہیں اس پہ، پاکستان کے لیے بھی کام کریں گے، فلسطین کے لیے بھی کھڑے ہوں گے، جو ہماری ذمہ داریاں تھیں وہ سب پوری کریں گے انشاءاللہ، مل کے کریں گے، اللہ پہ یقین رکھ کے کریں گے، اپنے آپ کو سدھار کے کریں گے، اللہ سے وعدہ کر کے کہ اب ہم بھٹکیں گے نہیں، ہم سیدھے راستے پہ چلیں گے اور اپنی ذمہ داریاں نبھائیں گے، اپنی نسلوں کے لیے، اپنے آخرت کے لیے یہ ساری ذمہ داریاں پوری کریں گے۔ تو اگر اب بھی وعدہ کر لیں اور اکٹھے ہو جائیں اور اپنی طاقت سے، اپنے ایمان کی طاقت سے نکلیں باہر اکٹھے ہو کے، تو ایسا ہو نہیں سکتا۔ اللہ سے رو رو کے کھلے آسمان کے نیچے آپ لوگ نعرے لگا رہے ہوتے نا، جا کے چھوڑ دیں یہ نعرے، کچھ نہیں کام آئے گا یہ۔ آپ اللہ سے توبہ کریں، رات کے اندھیرے میں، دن کے اجالے میں جمع ہو کے، رو کے، آنسوؤں کے ساتھ دل سے اللہ کے سامنے توبہ کریں، وعدہ کریں کہ ہم اس راستے پہ چلیں گے جو آپ نے ہمیں بتایا، جس کام کے لیے ہم یہاں آئے تھے ہم وہ کریں گے، اپنی نسلوں کے لیے، اپنے مذہب کے لیے، اپنے مذہب پہ چلیں گے، اور انسانیت جو ہمارے اندر مر چکی ہے اس کو زندہ کریں گے اللہ کی رحمت سے۔ تو اللہ سے توبہ کریں، دعا کریں، معافی مانگیں اکٹھے ہو کے آنسوؤں کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، اللہ کو ضرورت نہیں ہے اس کی، ہمارے آنسو کی، ہمارے کسی چیز کی، لیکن وہ ہمارے لیے، وہ ہمیں معاف کر دیتا ہے ہمارے نبی کی وجہ سے، امت ہونے کی وجہ سے۔ تو ہم اس کا فائدہ اٹھا لیں، ہم اللہ سے اپنے یہ آنسو جو ہم بلا وجہ کے اپنی لڑائی جھگڑوں میں تو بہا لیتے ہیں آنسو، تو اللہ کے سامنے بہائیں اور دل سے دعا کریں۔ دل سے جب آہا نکلے گی نا اور دعا نکلے گی کھلے آسمان کے نیچے، تو وہ ضرور پہنچے گی اور وہ قبول ہوگی۔ جب آپ اکٹھے ہو کے یہ کام کریں گے، ایک دن نہیں، بار بار کریں، 2 دن کریں، 3 دن کریں، 4 دن کریں، کر کے تو دیکھیں، چاہے 10 منٹ لگائیں، آدھا گھنٹہ لگائیں، 1 گھنٹہ لگائیں، سب مل کے وعدہ کر لیں کہ ہمیں اب چینج ہونا ہے، ہمیں اس ملک کو چینج کرنا ہے، ہمیں مسلمان ملکوں کو، جو بڑا بھائی ہم بچپن سے سنتے آئے تھے، وہ بن کے ہمیں کرنا ہے، ساتھ دینا ہے سب کا۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور ہاتھ تھام لیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں نکال دیں گے۔ دیر ہم بہت کر چکے ہیں، بہت کر چکے ہیں، بہت ہی زیادہ۔ اللہ حافظ۔